खुदारा बच्चों की ठीक से परवरिश करें ताकि सहाबा कराम के दौर में, पैगंबर और अवलिया के दौर में उनके लिए भी बच्चों की सही तरबियत मसलाती हो। तो जो जिस कदर कमज़ोर है वो उतना ही वालिदैन के तवज्जो के तलबगार होते हैं। तो कमज़ोर बच्चों को ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अजब खान अजब। बच्चों की तरबियत के हवाले से आज एक दफ़ा फिर से यही ख़ास मौजू हम डिस्कस करेंगे एक माहिर तालीम के साथ। ज़ाहिर सी बात है तमाम वालिदैन इस तलाश में हैं, इस तलब में हैं कि उनको कोई माहिर तालीम मिल जाए, कोई माहिर नफ्सियात मिल जाए कि उनको गाइड कर सके, उनकी निगरानी कर सके, उनको बता सके कि उनको बच्चों की तरबियत कैसे करनी है। आज हमारे साथ जो माहिर तालीम मौजूद हैं यहाँ पर मोहतरम AN साबिर साहब, जिन्होंने बच्चों की नफ्सियात पर भी काम किया है और अरसे दराज से बच्चों की तरबियत के हवाले से काम कर रहे हैं और बच्चों की तालीम के हवाले से काम कर रहे हैं। सर, आपको खुशामदीद कहते हैं। ठीक है, बड़े मेहरबानी, थैंक्स। सर, पहला सवाल मेरा ये है कि एक ही घर होता है, बच्चे एक ही वालिदैन के बच्चे और उनके आदात और अतवार में फ़र्क होता है। अगर बच्चों अगर तरबियत का फ़र्क पड़े तो तमाम बच्चों को एक जैसे होना चाहिए। अब वालिदैन तरबियत यकसां करते हैं, सबकी एक जैसे करते हैं, मगर बच्चों की फ़ितरत में फ़र्क होता है। अगर ये कुदरत की तरफ से है, बच्चों की फ़ितरत, जबिल्लत, उनकी सोच अगर कुदरत की तरफ से है तो फिर वालिदैन की तरबियत का क्या फ़ायदा और किस हद तक वालिदैन की तरबियत का असर पड़ता है और किस हद तक ज़रूरी है? अजब खान साहब, देखिए, एक बात तो ये है कि ये बच्चों का मसला ऐसा नहीं है कि अभी के वालिदैन से हम ये उम्मीद रखते हैं कि वो सही तरबियत करेंगे, बल्कि बच्चे हमेशा मसला रहे हैं। हत्ता कि सहाबा कराम के दौर में, पैगंबर और अवलिया के दौर में उनके लिए भी बच्चों की सही तरबियत मसला थी। और ऐसा फिर बच्चे जो जन्म लेते हैं वो एक जहन के नहीं होते, एक सोच के नहीं होते, एक नेचर के नहीं होते। उनके जहनों में, उनकी सोचों में काफ़ी वेरिएशंस है। तो जो जिस कदर कमज़ोर है वो उतना ही वालिदैन के तवज्जो के तलबगार होते हैं। कुछ बच्चे ऐसे हैं जो मामूली सी बात फ़ौरन पिक कर लेते हैं, कुछ बच्चे ऐसे जिनको ज़्यादा टाइम देना होता है, ज़्यादा वक्त देना होता है। तो पेरेंट्स को ये चाहिए कि वो देखे कि यार मेरे बच्चों में, हमारे बच्चों में कौन से बच्चों कमज़ोर है, कौन से कुंज़ैन है, कौन से सही मानों में बात फ़ौरन पिक नहीं कर पाते हैं, सही मानों में उनके। फिर इनको ये भी देखना चाहिए कि कौन से बच्चे जो है वो बेरारवी का शिकार हैं, जो बच्चे बग़ैर पूछे बाहर जाते हैं, जो बच्चे लेट आते हैं, जो बच्चे पेरेंट्स की इंस्ट्रक्शंस को ठीक सही मानों में फॉलो नहीं करते, उन बच्चों पर फिर ज़्यादा स्ट्रिक्टली ज़रूरत होती है कि वो तवज्जो दें। अच्छा सर, मुझे ये बताएं, कहते हैं कि बच्चे वो नहीं करते जो वालिदैन कहते हैं, बच्चे वो करते हैं जो वालिदैन करते हैं। कहने का मकसद ये है कि घर का जो माहौल वालिदैन ने बनाया है बच्चों के लिए, वो अगर घर में गाली गलौज करते हैं, अगर घर में माहौल को ख़राब करते हैं, शोर शराबा करते हैं दूसरी, तो बच्चे उनसे सीखते हैं। अब वालिदैन करते तो कुछ हैं मगर उनको करने के लिए कुछ और बताते हैं कि नहीं, आपने ऐसा नहीं करना। आपके ख्याल में वालिदैन का अपना अमल, उनका अपना किरदार कितना ज़रूरी है कि बच्चों के किरदार के लिए, कि उनके किरदार से बच्चों का किरदार बनता है? अजब खान साहब, असल में बच्चे ऐसा नहीं, इस ज़माने के, हर ज़माने के बच्चे, देखिए, बच्चे नेचर से बहुत करीब होते हैं, वो रियलिटी को ज़्यादा पिक करते हैं, वो बातों को नहीं फॉलो करते हैं, वो आपके अमल को फॉलो करेंगे। जब जो आप करेंगे वो फिर पेरेंट्स जो हैं वो बच्चों के आइडियल होते हैं। अगर पेरेंट्स नशा करेंगे बच्चे फॉलो करेंगे, अगर पेरेंट्स झूठ बोलेंगे बच्चे फॉलो करेंगे, अगर पेरेंट्स जो है धोखाधड़ी, फरेब, आंखों में धूल झोंकना, इन चीज़ों का शिकार होंगे तो लामाला बच्चे उसी तरह बनेंगे। घर का माहौल हमने हर सूरत में इतना प्यारा बनाना है कि गाली गलौज का तस्वर तक ना हो, झूठ बोलने का तस्वर तक ना हो, अपनों के ख़िलाफ़ बातें ना हो। हम अक्सर भाइयों के ख़िलाफ़, अपने रिश्तेदारों के ख़िलाफ़, इन छोटे छोटे बच्चों के सामने वो बड़े बड़े मसले डिस्कस करते हैं जिसकी वजह से उनके ज़हनों पर बहुत मनफी असरात मुरतब होते हैं। तो अगर हमने वाकई बच्चों की सही तरबियत करनी है तो हमें उनकी
کے لیے آئیڈیل عمل کے لحاظ سے بھی بننا چاہیے. میں تو کہتا ہوں دیکھیے بچوں پر ہمیں مکمل توجہ دینا چاہیے. یہی تو ہمارے ایسے چھوٹے پودے ہیں کہ انہوں نے بڑے ہو کر یا ان پر پھول کھلنے ہیں یا ان پر کلیاں آنی ہے یا ان پر پھل اگنا ہے. تو ایک پودا اتنا وہ ٹائم مانگتا ہے کہ آپ صحیح معنوں میں اس کا خیال رکھیں. تو پھر یہ تو انسان ہے, اشرف المخلوقات ہے, خدا تعالیٰ کا نائب ہے, اس کے لیے بے انتہا سخت محنت کرنے کی ضرورت ہے. پیرنٹس کو یہ لازمی جاننا چاہیے کہ یار میرا بچہ کیا کرتا ہے اور اس کو کیا کرنا چاہیے. اور پھر یہ ہے کہ انسانی نیچر اور ایک انسان بہت کچھ کا تقاضا کرتا ہے, بہت ساری چیزیں اس کے ذہن. وہ گیم کا شوقین ہوتا ہے, اس کے لیے ہونا چاہیے انسانی جسم حرکت میں آئے تو یہ صحیح معنوں میں پلتا پھولتا ہے, اور اس کی خوراک ٹھیک طریقے سے ہضم ہوتی ہے. وہ کتابوں کا وہ ہے, اسے کتابوں سے دوستیاں کروانی چاہیے. وہ تھوڑی دیر انٹرٹینمنٹ کا متلاشی ہوتا ہے, تھوڑا سا اس کے لیے انٹرٹینمنٹ کا ماحول بنانا چاہیے. اسی طرح میں یہ سمجھتا ہوں جس طرح ہم اس کے بچے کے تمام اطوار تمام عادات کو ذہن میں رکھتے ہیں, اسی طرح اس کے متوازن غذا کو بھی ذہن میں رکھنا چاہیے. ہفتے میں ہم گوشت دیں تو اس کو سبزیاں بھی دیں, اس کو دالیں بھی دیں, اس کو فروٹ بھی دیں, اس کو, تاکہ وہ جسمانی طریقے سے بھی ذہنی طریقے سے بھی اس کی صحیح نشو و نما ہو جائے, اور پھر وہ کچھ کر جائے جو انسانی زندگی کا ٹارگٹ ہوتا ہے. بہت سے بچے جو کمزور ہوتے ہیں, بدقسمتی سے والدین ان کو تانا دیتے ہیں اپنے ان بچوں کا. یہ سوال پہلے کے پروگرامز میں بھی میں پوچھ چکا ہوں کہ بچوں کو تانا دیتے ہیں کہ میرا فلانا بیٹا ایسا ہے, تم کیوں ایسے ہو, یا میری فلانی بیٹی تم سے زیادہ قابل ہے, دوسری بیٹی کو اس چیز کا تانا دینا. یہ چیز کیا بچے پر صحیح اثر ڈالتی ہے؟ اثر میں والدین کو سمجھانا یہ ہے کہ ہر بچے کا الگ اللہ تعالیٰ نے سیٹ اپ بنایا ہوا ہے, الگ ذہنیت کا مالک ہوتا ہے, ہر ایک میں الگ ایک سافٹ ویئر فٹ ہوتا ہے, الگ ایک ذہنیت ہوتی ہے. تو یہ والدین کو سمجھانا ہے کہ آپ سب بچوں کو یکساں نہ ٹریٹ کریں. اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ اس بارے میں تو میں اتنا ضرور کہوں کہ دیکھیں کسی انسان کو یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ یار ایک تعلیم یافتہ شخص بچے کا صحیح تربیت کر سکتا ہے, میں تو ان پڑھ ہوں, میں کیسے تربیت کروں. ایسا نہیں ہے. ان باتوں کی آڑ میں انسان اپنی ذمہ داریوں سے مبرا نہیں ہو سکتا. ہر والد پر, ہر والدہ پر یہ لازم ہے کہ وہ بچوں کو دیکھے اور ڈسکریج نہ کریں. دیکھیں نا, آپ بچوں کو ڈسکریج کریں گے وہ احساس کمتری کا شکار ہوں گے. پھر ایک زمانہ ایسا آئے گا وہ ہمیشہ بچہ یہی سوچے گا ڈو اور ناٹ ٹو ڈو. اس کو سمجھ نہیں آئے گا کہ کون سا صحیح راستہ ہے, کون سا غلط راستہ ہے, کون سا کام میں کروں, کس کام میں میری حوصلہ افزائی ہوگی, کس کام میں میری جو ہے حوصلہ شکنی ہوگی. یہ پھر بچے ان چیزوں کا شکار ہوں گے. تو اس لحاظ سے پیرنٹس پر یہ لازم ہے کہ وہ انکریج کرے, بچوں کو انکریج کریں اور صحیح کام خود کریں, اور پھر بتائیں کہ دیکھیں صحیح کام کے اتنے فائدے ہیں, اور غلط کاموں کو نفرت کی نگاہ سے دیکھیں, نہ کہ تانے دے کہ یار آپ میں یہ کمزوری, آپ میں یہ کمزوری. آپ پھر ان کا یہ کمزوریاں ہم گنواتے رہیں گے تو بچے ہمارے بہت ساری صلاحیتوں سے محروم ہو جائیں گے. آپ ایک ماہر تعلیم ہے, کیا کہیں گے؟ بہت سے والدین اپنے بچوں کی تربیت کا حل مار پٹائی میں یا ٹارچر میں ان کو مارتے ہیں, پیٹتے ہیں, اور وہ یہ سوچتے ہیں کہ شاید میری مار پیٹ سے یا ٹارچر سے وہ بچے صحیح ہو جائیں. نئی ریسرچ کیا کہتی ہے بچوں کے حوالے سے؟ کیا واقعی مار پٹائی اور بچوں پر زور زبردستی کرنا بچے کو صحیح کر سکتی ہے, اس کو راہ راست پر لا سکتی ہے؟ میں تو یہ کہتا ہوں, میری تو یہ سوچ ہے کہ آپ بچے کو جس قدر محبت سے ٹریٹ کریں گے بچے اتنا ہی باصلاحیت بنیں گے. آپ اگر یہ جسمانی تشدد کریں گے تو یقین جانیں بچہ جو ہے وہ احساسات, محسوسات اور جذبات سے عاری ہو جائے گا. وہ پھر ہر ایک کی فیلنگز کو سمجھنے سے عاری ہو جائے گا. پھر وہ ایسا اساس بندہ نہیں بنے گا. میں نے دیکھا ہے اپنی زندگی میں بہت سارے تعلیمی اداروں میں دیکھا ہے میں نے کہ جن بچوں کے والدین ان کو پیار محبت سے ٹریٹ کرتے ہیں, ان کے صحیح رہنمائی کرتے ہیں اور ہر بات بہت پیار و محبت سے سمجھاتے ہیں, یقین جانے بچے اس قدر پیارے بنے ہوتے ہیں کہ میں آپ کو کیا بتاؤں. بچے پیار کی زبان تشدد کی زبان سے بہت بہتر سمجھتے ہیں. بہت شکریہ. جیسے کہ سر نے کہا کہ ہم نے تو امت بڑھانے کی آس میں اولادیں تو زیادہ پیدا کر دی, مگر ہم یہ بھول گئے, شاید ہم یہ سمجھ بیٹھے ہیں کہ ان کو کپڑے دینا یا خوراک دینا ہم کو اپنی ذمہ داری سے مبرہ کرتا ہے. مگر ایسا نہیں ہے کہ جتنی اولادیں ہوتی ہیں ان کی تربیت, ان کی نگہبانی
ان کی نگرانی یہ والدین پر فرض ہے۔ صرف بچوں کی تعداد بڑھانے سے ہمارے معاشرے میں ہماری ذمہ داری پوری نہیں ہوتی، ان کی پرفیکٹ گائیڈ لائن ہر ایک بچے کی اس کی طبیعت کے مطابق، اس کی فطرت کے مطابق۔ باقی مرضی آپ کی ہے دوستوں۔ نیکسٹ پروگرام تک عجب خانہ عجب اور عین صابر آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔